जैसा कि हम गुज़िश्ता किस्तों में जान चुके हैं कि याजूज माजूज की कौम में से एक कसीर तादाद 7वीं और 8वीं ईस्वी के दरमियान यहूदी हो गए थे, और आज दुनिया की कुल यहूदी आबादी में से 99.7% यहूदी याजूज माजूज की कौम में से हैं, जिनको अंग्रेजी ज़बान में एशकेनाज़ ज्यूज़ के नाम से भी जाना जाता है। और ये वही यहूदी हैं जो आज यरूशलेम के इलाके में आबाद हैं, जिसका इशारा न सिर्फ कुरान की सूरह अंबिया की आयत में मौजूद है, बल्कि इसका वाज़िया जिक्र हदीस में भी मिलता है। और इसे याजूज माजूज की कौम के एक कारिंदे यानी वाल्टर रॉकचाइल्ड के साथ बरतानवी हुकूमत ने जंगे अजीम के दौरान बेल्फोर मुआहदा किया, जिसके नतीजे में यरूशलेम के इलाके में बाकायदा तौर पर एक ज़ायनिस्ट यहूदी रियासत का कयाम का आगाज हुआ। रॉकचाइल्ड खानदान का बुनियादी कारोबार बैंकिंग के शोबे से वाबस्ता है, और अगर इन्हें मौजूदा बैंकारी निज़ाम का बानी कहा जाए, ये भी कुछ गलत न होगा। वो निज़ाम जो धोखे, सूद और कर्ज के टुकड़ों पर मबनी है, इसको आज हम करेंसी के नाम से भी जानते हैं। चलें आए मौजू की जानिब बढ़ते हैं। आज के दौर में इस कौम के फितने में से एक अजीम फितने में आज पूरी दुनिया के लोग बगैर सोचे समझे या हकीकत को जाने बगैर मुब्तला हो चुके हैं। हमारी इज्तिमाई ला इल्मी की वजह से याजूज माजूज के फितने को कुव्वत फराम हो रही है, और इसी फितने का ताल्लुक बराह राज माल से है, चाहे हलाल तरीके से कमाया जाए या हराम। लेकिन आज माल सिर्फ कागज के टुकड़ों की शक्ल में ही मौजूद है। इन कागज के टुकड़ों की क्या अहमियत है, इस बात का तयन करती हैं वो बैनुल अक़वामी कुव्वतें जिनके हम सब आज कर्जदार हैं, और ये तमाम निज़ाम सूद पर मबनी है। अगर आज भी कोई ये गुमान करता हो तो शायद इन कागज के टुकड़ों के पीछे सोना चांदी मौजूद है, तो वो गलती पर है, क्योंकि हम पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। इसलिए हम इस मुल्क के पैसे की एक वाज़िया मिसाल आपके सामने पेश करते हैं, और ये मिसाल दुनिया की तमाम करेंसी पर लागू की जा सकती है। लेकिन जाहिर है मुख्तलिफ ममालिक के नोट्स पर ये बात मुख्तलिफ ज़बानों में मुख्तलिफ तरीकों से लिखी जाती है, लेकिन मतलब एक है। जो कुछ इन नोटों पर लिखा होता है वो अक्सर आम लोगों की समझ से बाहर है, जो कि जल्द वाज़िया हो जाएगा। अगर आप पाकिस्तान का कोई भी करेंसी नोट उठाकर देखें तो उस पर कायदे आज़म की तस्वीर के साथ लिखा हुआ होगा बैंक दौलत पाकिस्तान, यानी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। 10, 20 या 1000 रुपए हामिल हाजा को, यानी जिसके पास वो नोट है, मुतालबे पर अदा करेगा। यानी अगर ये शख्स स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास जाकर जारी करदा नोट या रसीद के बदले सोना या चांदी का मुतालबा करे, तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उस शख्स को वो हकीकत रकम यानी सोना या चांदी देने का जिम्मेदार होगा। लेकिन अगर आप ये नोट या रसीद आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास ले जाकर ऐसा कोई मुतालबा करें, तो यकीनन वहाँ अक्सर लोगों को खुद भी इस बात की हकीकत मालूम नहीं होगी। और आज के दौर में करीब तमाम दुनिया के स्टेट बैंक में रिजर्व के तौर पर सिर्फ फॉरेन एक्सचेंज या बैनुल अक़वामी करेंसी ही मौजूद होती है, जिसमें सबसे ज़्यादा मकबूल US डॉलर है, जिसकी बुनियादी वजह यह है कि सिर्फ US डॉलर वो वाहिद करेंसी है जिसके जरिए आलमी मंडी में तेल की खरीदो फरोख्त की जा सकती है, और इस वजह से इस करेंसी को पेट्रो डॉलर भी कहा जाता है। ये सब कब, क्यों और कैसे हुआ, इस तमाम मामले की तफसील हम आपको आने वाले एपिसोड में जरूर देंगे। लेकिन फिल वक्त गौर तलब ये बात है कि अमेरिकी नोट के ऊपर भी पाकिस्तानी नोट की तरह एक बयान मौजूद है जो कि हकीकत से ज्यादा करीब है। आप जो भी अमेरिकी डॉलर उठा कर देखें, उस पर यकीनन लिखा हुआ होगा कि दिस नोट इज अ लीगल टेंडर, यानी ये नोट एक कानूनी टेंडर है फॉर ऑल डेब्ट्स, तमाम कर्जों के तबादलों के लिए, पब्लिक एंड प्राइवेट, चाहे वो निजी या वो सरकारी नोट के हों। मतलब ये नोट या डॉलर के जरिए ट्रांजैक्शन होती है, दर हकीकत उसका तबादला हो रहा है जो हुकूमत पर होता है, जिसके एवज लोगों को ये रसीद या करेंसी की सूरत में जारी की जाती है। तो वो मज़कूरा वाला दो मिसालों से ये साबित हुआ। दर हकीकत तमाम हुकूमतें वहाँ
रहने वाले अफराद की कर्जदार हैं। उस कर्ज के बदले आपको रसीदें जारी की जाती हैं जिनको हम रकम समझकर खुश हो रहे होते हैं। लेकिन यहाँ एक जरूरी सवाल ये भी उठता है, हुकूमतें आखिर फिर किसकी कर्जदार हैं? खास तौर पर दुनिया की वो ताकतवर हुकूमतें जैसा कि अमेरिका और बरतानिया। इसके अलावा आप जो भी हो, जहाँ रहते हो, आपके बैंक और तिजोरियों में जितना कागजी नोट मौजूद है, हर साल वो पैसा 8 से 10% के दरमियान अपनी कदर या कुव्वत खो देता है, जिसको बैंकारी का इक्तिसादी ज़बान में इन्फ्लेशन कहते हैं। और जाहिर है इस बारे में अक्सर लोगों को आगाही नहीं है। इसकी बुनियादी वजह है कि आलमी बैंक ये नहीं चाहते कि आम आवाम इसके बारे में सोचे या जाने। अगर कोई इंसान किसी भी बैंक में लाख रुपए रखवाए तो साल बाद मुतालबे पर 90,000 वापस मिले तो जाहिर है ऐसा निज़ाम ज्यादा देर नहीं चल सकता। लेकिन अगर यही काम कन्वर्जन रेट, फ्लक्चुएशन मार्केट और इंटरेस्ट रेट से बेबुनियाद फॉर्मूले लगाकर उस कागजी करेंसी की कीमत कम कर दी जाए तो अक्सर को ये मालूम ही नहीं हो पाएगा उन्होंने क्या खोया, और बज़ाहिर हर इंसान को यही लगेगा कि उसकी रकम वैसे ही है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं। और इकोनॉमिक्स या इक्तिसादियत के माहिरीन को भी हिसाब के जरिए यही समझाया जाता है या प्रोग्राम किया जाता है कि एक सेहतमंद या माशी निज़ाम बरकरार रखने के लिए पैसों की कदर में कमी करना जरूरी है। लेकिन हकीकत सिर्फ ये है कि ऐसा करने से नए जारी करदा नोटों में इजाफा होता है। जाहिर है कोई भी चीज आज बाजार से 10 रुपए की एवज मिलती है तो वही चीज इन असूलों के मुताबिक 10 साल बाद यकीनन 20 रुपए की या इससे भी ज्यादा में मिलेगी। इसी धोखे और फरेब पर मबनी निज़ाम की वजह से आज दो नौकरियां करने वाले के बावजूद अक्सर ममालिक में लोग अपने घर चलाने के काबिल नहीं, और इस बदहाली के मरकजी वजह वो निज़ाम है जिसमें वो रहकर काम कर रहे हैं, वो निज़ाम जो धोखे, फरेब और सूद पर मबनी है। इनमें से अक्सर लोगों ने अपने वालिदैन और बुजुर्गों से सुना होगा कि उनके ज़माने में सोना 100 रुपए तोले के हिसाब से मिला करता था। ये उन लोगों की बात है जो आज भी जिंदा हैं, लेकिन इन्फ्लेशन की वजह से आज सोना 2,62,000 रुपए तोले के हिसाब से मिल रहा है। ऐसे सैकड़ों हरबे हैं जिनके जरिए ये बैंकस्टर माशी दहशतगर्द लोगों और कौमों को कर्जों और तिजारती मुआहिदों में फंसाकर अपने काबू में कर लेते हैं, और कत्लो गारत और दहशतगर्दी यहाँ तक जंग जैसे या हरबों को इस्तेमाल करने से गुरेज नहीं करते। और वो ऐसा करने में इसलिए कामयाब हो रहे हैं क्योंकि अक्सर लोगों को इनके असली मकासद से आगाही ही नहीं। अक्सर इस धोखे में रहते हैं कि इनके अलावा हुकूमतें इनका ख्याल रखेंगी, जबकि हकीकत ये है अक्सर हुकूमतें खुद ही अपनी बका के लिए इन्हीं मामलात पर इन्हिसार करती हैं। मौजूदा बैंकारी का ताल्लुक बराह रास्त रॉथस्चाइल्ड खानदान के साथ है। रॉथस्चाइल्ड खानदान की तारीख जान के इनका तरीका वारदात कुछ हद तक वाज़ेह हो जाता है कि कैसे और किन अहम तरीन साथियों के साथ मिलकर ये खानदान दुनिया में माशी फितना फैला रहे हैं, और असली माल यानी कि सोना और चांदी का बतौर करेंसी नामो निशान भी मौजूद नहीं। और दर हकीकत सोना और चांदी ही इस्लामी तालीमात के मुताबिक असली करेंसी या माल तस्लीम किया जाता है, जिसको दरहम और दिनार के नाम से भी जाना जाता है। और इन मेटल स्टैंड की हटाने की वजह से आज तमाम दुनिया फितने और फसाद के शिकार हो रहे हैं, और सूदी करेंसी के इस्तेमाल की वजह से तबाही की तरफ हम तेजी से रवा दवा हैं, जिसकी झलक हम वक्तन फवक्तन माशी कोलैप्स की सूरत में देखते रहते हैं। जैसा कि हालिया दौर में 2007 और 2008 के
معاشی بحران میں یہ دیکھا جا سکتا ہے۔ حیرت کی بات یہ بھی ہے، اسٹاک مارکیٹ کے گرنے کی وجہ سے بھی کاروبار میں باخبر لوگ یا بینک خوب پیسہ کماتے ہیں۔ ایسا معاشی بحران کے بعد بینک اور حکومتوں کے درمیان نئے معاہدے کی تشکیل پاتے ہیں، جن کا معائنہ کرنے سے یہی پتہ چلتا ہے ہر اکنامک کولیپس کے بعد نجی بینکس کی گرفت معاشی معاملات پر اپنے پر اور بھی مضبوط ہو جاتی ہے۔ جدید بینکاری نظام میں معاشی عدم استحکام پیدا کرنے کا سب سے آسان قانونی طریقہ یہ ہے کہ بینک کے ذریعے پرانے قرضوں کی واپسی کا مطالبہ کیا جائے اور نئے قرضے نہ فراہم کیے جائیں، تو نتیجتاً بازاروں میں رقم کی عدم دستیابی کی وجہ سے لوگوں کو رجحان ان چھوٹے بینکوں کی طرف ہو جاتا ہے جہاں انہوں نے اپنی رقم رکھی ہوتی ہے، اور وافر مقدار میں بینکوں سے رقم نکالنے کی وجہ سے بینک بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے پاس وہ رقم حقیقت موجود نہیں ہوتی جو عام عوام نے ان کے پاس رکھوائی ہوتی ہے، کیونکہ اس رقم کو یہ سودی کاروبار میں استعمال کر چکے ہوتے ہیں جس پر وہ منافع کماتے ہیں، اور نتیجتاً بینک ڈیفالٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ایک معاشی بحران کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اس تمام معاملات کی تفصیل ہم جلد بیان کریں گے اور یہ بھی جانیں گے کہ آخر بینک اربوں کھربوں روپے بآسانی کما لیتے ہیں۔ اگر کوئی یہ سوچے یا معاملات صرف مغربی ممالک کے ساتھ وابستہ ہیں جن کی زندگی کا ہر پہلو سودی نظام سے براہ راست وابستہ ہے، تو ایسا نہیں، کیونکہ مغرب میں شروع ہونے والی معاشی بدحالی کا اثر دنیا کے ہر ملک پر پڑتا ہے۔ آیا یہ بھی کوئی تعجب کی بات نہیں ہوگی کہ اسی معاشی فتنے کا بہانہ کرتے ہوئے اور سدھار کی آڑ میں ورلڈ بینک اور IMF اداروں کے ذریعے یہ پوری دنیا پر کوئی نیا معاشی نظام رائج کر دیں جس سے ان کی گرفت عوام اور حکومتوں پر اور بھی مضبوط ہو جائے۔ یہ کیسے ممکن ہو پائے گا، اس کا ذکر ہم آنے والی ایپیسوڈ میں کریں گے۔ اس کے علاوہ کسی ملک کی معیشت تباہ کرنے کے لیے ان کے پاس اور بھی کئی حربے موجود ہیں، لیکن ایک واضح سمجھنے میں آسان حربہ یہ بھی ہے کہ کسی بھی ملک پر اگر جنگ مسلط کر دی جائے تو اسی کی معیشت اور خاص طور پر کرنسی تباہ ہونے میں زیادہ وقت نہیں لگے گا، کیونکہ کاغذی نوٹ کے پیچھے حکومت کی گارنٹی ہوتی ہے۔ ظاہر ہے یہ کاغذ کوئی سونا چاندی تو نہیں کہ ہر حال میں اپنی قدر یا قیمت برقرار رکھے، تو حکومتوں کے گرنے کے ساتھ اس کرنسی کی قیمت بھی گر جاتی ہے، جیسا کہ جرمنی کے ساتھ جنگ عظیم اول کے بعد ہوا۔ اور حد یہ تھی کہ لوگ بوریاں نوٹوں سے بھر کے بازار لے کر جاتے اور بدلے میں تھوڑا سا اناج خرید پاتے، جس کے نتیجے میں ہٹلر کی نازک پارٹی کو قوت ملی اور جنگ عظیم دوئم کا آغاز بھی ہوا۔ معاشی عدم استحکام کے معاملات بھی ایک بار پھر جرمنی اس کے متعلقہ ریاستوں کا ذکر اس طرح آتا ہے کہ دنیا کا سب سے پہلا اسٹاک مارکیٹ کریش ہوا ڈچ علاقوں میں 1637 میں ہوا، خصوصاً نیدرلینڈ میں، جس پر ٹیولپ مینیا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اور اس کریش سے پہلے ٹیولپ بیجوں کی قیمت اس حد تک بڑھ گئی تھی، مٹھی بھر بیجوں کے عوض وینس جیسے مہنگے ترین علاقے میں گھر خریدا جا سکتا تھا۔ جرمن علاقوں کے مداخلت جنگ عظیم اول اور دوئم میں بھی ہے، اور برطانیہ میں حکومت کردہ برطانوی شاہی خاندان بھی جرمن شاہی خاندان سے آگے بڑھا۔ کہ تاریخی حوالوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس علاقے میں ایک طویل عرصے سے صرف وحشی قومیں آباد تھیں، تو آخر یہ معاملات شاہی خاندان کہاں سے آدم کا، جن کی اولادیں آج بھی برطانیہ اور نیدرلینڈ میں شاہی منصب پر براجمان ہیں۔ اور جنگ عظیم اول کے بعد جرمن بادشاہ یا کائزر نے بھی نیدرلینڈ میں پناہ لی تھی،
ان تمام معاملات پر ہم آنے والے وقت میں وضاحت ضرور کریں گے، لیکن اب ہم روتھشائلڈ خاندان کی ابتدا پر غور کریں گے اور جانیں گے کہ کیسے روتھشائلڈ خاندان دنیا کا امیر ترین خاندان بنا۔ اس سے بھی زیادہ ضروری جاننا یہ بھی ہے کہ دنیا کی سب سے طاقتور قوموں کو ان لوگوں نے اپنے ماتحت کیسے کیا۔ ہم جانیں گے روتھشائلڈ خاندان کی ابتدا، وہ ابتدا جس کا آغاز جرمنی کے علاقے سے ہوا، اور اس کے علاوہ کاغذی کرنسی کا آغاز یورپ سے بھی پہلے چین کے علاقے میں ہو چکا تھا۔ چین میں بھی اکثر علاقوں کی طرح دھات سے بنے ہوئے سکوں کے ذریعے کی جاتی تھی، اور ظاہر ہے کہ بڑے تاجروں کو تجارت کے لیے وافر سرمایہ کی ضرورت ہوتی تھی، لیکن اس رقم کے ساتھ سفر کرنا آسان نہیں ہوتا تھا، کیونکہ ایک تو دھاتوں کا کافی وزن ہوتا تھا، اور دوسرا بنیادی وجہ یہ تھی کہ سلک روٹ پر تجارت کے دوران راہزنوں کا بھی خطرہ رہتا تھا۔ اس مسئلے کا حل چینی تاجروں نے کچھ یوں کیا کہ اپنی تمام رقم کو وہ ایک اعتماد ایجنٹ کو رکھوا دیا کرتے، اس کے بدلے رسیدیں لے لیا کرتے، اور پھر ان رسیدوں کے ذریعے چینی تاجروں نے تجارت کرنا شروع کر دی اور ان کی رسیدوں کو کرنسی کے طور پر استعمال کرنا شروع کر دیا، اور یہ معاملہ اسی طرح نجی ایجنٹ کے ذریعے ایک طویل مدت تک چلتا رہا۔ پھر 907 سن عیسوی میں سونگ ڈائنیسٹی اقتدار سنبھالنے کے بعد حکومت کی طرف سے مخصوص ایجنٹ کو لائسنس جاری ہونا شروع ہو گئے، اور پھر 11ویں سن عیسوی کے دوران سونگ ڈائنیسٹی نے دنیا کی پہلی حکومت پر پیپر کرنسی جاری کرنے کا آغاز کیا، اور چین سے تجارت کی وجہ سے یورپ میں بھی کچھ عرصے بعد کاغذی کرنسی متعارف کرا دی گئی، جس کا آغاز ہوا سویڈن اسٹاک ہوم سے، اسٹاک ہوم بینکوں کے ذریعے، لیکن بہت جلد ہی بینک ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ انہوں نے بغیر کوئی سونا اور چاندی کے ریزرو رکھے بہت زیادہ مقدار میں کرنسی نوٹ چھاپنا شروع کر دیے تھے، بالکل ویسے ہی جیسے آج کے دور میں بھی اکثر ممالک ریزرو کے طور پر کوئی دھات جیسے کہ سونا چاندی موجود نہیں، اور جن بینک میں دنیا کا بیشتر سونا آج موجود ہے، وہ بینک کسی حکومت کے ماتحت کام نہیں کرتے، بلکہ اس کے برعکس دنیا کی حکومت کے ماتحت کام کرتی ہیں۔ موجودہ کرنسی کے نظام کو پروان چڑھانے میں روتھشائلڈ خاندان کا کلیدی کردار ہے، جس خاندان کی ابتدا اس نام کے ساتھ جرمنی کے علاقے فرینکفورٹ سے ہوئی۔ یہ تمام معاملات جاننا اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ تمام معاملات جان کر ہمارے سامنے ہمارے دور کے ایک عظیم فتنے کی حقیقت واضح ہو جائے گی۔ ہمارے تمام ناظرین و سامعین سے گزارش ہے کہ خود بھی ان تمام معاملات پر تحقیق ضرور کریں۔ ایمسس موزل پاورڈ جرمنی کے علاقے میں بسنے والا منی ایکسچینجر تھا۔ اس نے 1743 میں فرینکفرٹ سے اپنے کاروبار کا آغاز کیا، جہاں اس نے ایک کنٹری فرم کھولا، جس کے دروازے پر اس نے لال رنگ کی ڈھال ٹانگ دی، جس پر رومن چیل بنی ہوئی تھی۔ جرمن زبان میں لال کو روتھ اور ڈھال کو شائل کہتے ہیں۔ بہت جلد یہ کمپنی روتھشائلڈ فرم کے نام سے مشہور ہو گئی۔ جب یہ فرم ایمسس موزل باور کے بیٹے یعنی ایمسر مائر باور کے ہاتھ میں گئی تو اس نے اپنا خاندانی نام باور سے تبدیل کر کے اپنی کمپنی کے نام پر روتھشائلڈ رکھ لیا۔ اس خاندان نے اپنے کاروباری سرگرمیوں کے دوران یہ جان لیا تھا کہ اکثر لوگ اپنی رکھا ہوا سونا یا کسی بھی وقت اوسطاً صرف 10% تک حصہ ہی استعمال کرتے ہیں، تو بجائے کہ 90% حصے پر قبضہ مہیا کرتے، کیونکہ اس وقت تک رسید مال کی جگہ استعمال ہو رہی تھی، تو انہوں نے کاغذی رسیدوں کے ذریعے 900% تک قرضے فراہم کرنا شروع کر دیے، اور یہاں سے آغاز ہوا فریکشنل ریزرو بینکنگ کا، اور یہی بینکنگ ماڈل آج بھی استعمال ہو رہا ہے۔
जिस का मतलब ये हुआ कि अगर कोई इंसान आज बैंक में लाख रुपए रखवाए तो जहां उसे लाख रुपए पर मुनाफा 800 रुपए मिलते हैं, तो उसी लाख रुपए के जरिए बैंकिंग 8,000 रुपए तक कमा रहा होता है। इसी वजह से आज आप जो भी बैंक देख लें, अक्सर की इमारतें सबसे ज्यादा ऊंची और आलीशान होंगी, और इसी फॉर्मूले को इस्तेमाल करते हुए रॉथस्चाइल्ड खानदान ने बेपनाह दौलत कमाई और अपने असरो रसूख में भी इजाफा करते चले गए। मुआशी तारीखदानों के मुताबिक रॉथस्चाइल्ड खानदान की तेज तरक्की की एक और वजह ये भी है कि बजाय अफराद को कर्जे फराहम करने के, उनकी ज्यादा दिलचस्पी हुकूमतों को कर्जे फराहम करने में रहती थी, खास तौर पर जंगों के दौरान, क्योंकि अफराद की बनिस्बत हुकूमतों को फराहम किए गए कर्जे न सिर्फ मिकदार में ज्यादा होते हैं, जिस पर न सिर्फ उन्हें ज्यादा मुनाफा मिलता था, बल्कि आवाम पर लगाए गए टैक्स के जरिए उन कर्जदारों की वापसी भी यकीनी होती थी। एम्सर रॉथस्चाइल्ड के 5 बेटे थे और उसने उन सबको इसी कारोबार की तरबियत देकर यूरोप के मुख्तलिफ इलाकों में खानदानी कंपनी की ब्रांच ऑफिस खोलने की गर्ज से भेज दिए, जिनमें से उसका सबसे बड़ा बेटा यानी एम्सर मायर फ्रैंकफर्ट जर्मनी में ही रहा ताकि कंपनी के हेड ऑफिस की देखभाल कर सके। दूसरे बेटे सोलोमन को वियना भेज दिया गया। तीसरे बेटे यानी नेथन रॉथस्चाइल्ड को लंदन भेज दिया गया। इसी तरह चौथे बेटे कार्ल को नेपल्स और 5वें बेटे जैकब रॉथस्चाइल्ड को पेरिस भेज दिया गया, और इस तरह रॉथस्चाइल्ड बैंकिंग माफिया का आगाज हुआ। एक सवाल ये भी उठता है कि आखिर रॉथस्चाइल्ड बैंकर्स को किसकी पुष्टपनाही हासिल है, जिसकी बिना पर यूरोप की अक्सर हुकूमतों के साथ उनके गहरे ताल्लुकात थे। जाहिर है उस दौर में इस कारोबार के इन्हिसार ज्यादातर एतबार पर होता था, जैसे कि आज भी होता है। अगर हमें ये मालूम हो जाए कि कोई बैंक अपने कारोबारी मामलात में ठीक नहीं, जैसा कि रकम की वापसी में या फिर रकम का तबादला करते वक्त वो जरूरत से ज्यादा पैसे काटते या ओवर बिलिंग करते, तो जाहिर है अक्सर लोग ऐसे इदारे के साथ काम करना पसंद नहीं करेंगे। इन्हीं मामलात की देखभाल के लिए आज के दौर में स्टेट बैंक जैसे इदारे मौजूद हैं। तो रॉथस्चाइल्ड खानदान की पुष्टपनाही कौन से इदारे या लोग कर रहे थे, जिनके जरिए 100 साल के अंदर इस खानदान को यूरोप के मुआशी मामलात पर भरपूर गिरफ्त हासिल हो गई थी। रॉथस्चाइल्ड जंगों के जरिए खूब माल कमाने और हुकूमतों और मुआशी निज़ाम पर अपनी गिरफ्त में इजाफा करने में महारत रखते थे। जाहिर है कि जंग के दौरान मईशत पसे पुष्ट चली जाती है, क्योंकि जंग के दौरान अव्वलीन मकसद मुल्क और निज़ाम के बका और दुश्मन की हार होती है, और जंगे चाहे गोलियों या तोपों से की जाए या फिर हवाई जहाज और तबाही मचाने वाले बॉम्ब्स के जरिए जंग करना कोई सस्ता काम नहीं। अक्सर तारीखी हवालों में ये भी देखा गया कि जंग करने वाले मुमालिक जैसा कि फ्रांस और बरतानिया को नेपोलियन के दौर में दोनों जानिब से यानी बैंकस्टर माफिया माशी मुआवनत फराहम कर रहे थे। अक्सर लोगों के लिए ये बात यकीनन हैरत अंगेज होगी। जाहिर है कि जंग के दोनों मुखालफिन के दरमियान होती है, और जंग के दौरान जहां किसी की जीत होती है तो कोई हारता भी है। तो बज़ाहिरन ना मानूस अफराद को यही लगेगा कि हारने वाले को दिया गया कर्जा जाया हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं, क्योंकि जंग के बाद फतह पर यह लाजिम होता था कि वो हारे हुए मुल्क के तमाम कर्जे अदा करने का जिम्मेदार होगा, जो कि अक्सर वो फातेह वहाँ पर रहने वाले अवाम से टैक्स के जरिए वसूल किया करते थे। तो कोई हारे या जीते, बैंक को हर हाल में फायदा होता है, और इसी उसूल के मुताबिक ये मुआशी दहशतगर्द यही चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा जंगे हों, और ऐसा ही होता रहा और आज भी हो रहा है, जिस बात की वजाहत खुद एम्सर मायर रॉथस्चाइल्ड की बीवी गुल्टी रॉथस्चाइल्ड ने कुछ ऐसे की जैसे उसने कहा कि अगर मेरे बेटे चाहें कि कोई जंग ना हो तो दुनिया में
کوئی جنگ نہ ہوگی۔ ان معاملات کی ایک واضح مثال نپولین کی واٹرلو کی جنگ کے دوران ملتی ہے۔ نپولین کی یورپ کے ساتھ جنگوں میں شکست کے بعد اس نے فرانس سے جلا وطن کر کے البا آئرلینڈ بھیج دیا گیا۔ یورپ میں انتہا کی افراتفری پھیلنے کے باوجود نپولین کے لیے البا میں رہائش کا بہترین نظام موجود تھا، جیسا کہ ایک عالی شان ولا اور نوکر چاکر وغیرہ، اور نپولین یقیناً وہاں آرام دہ اور پرسکون زندگی گزار سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا، اور 1815 میں وہ مبینہ طور پہ البا سے جلا وطنی سے تقریباً 1 سال بعد فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ جب نپولین فرانس پہنچا تو فرانسیسی فوج اپنے پرانے لیڈر کو پیچھے کھڑی ہو گئی اور نپولین برطانوی حکومت پر چڑھائی کرنے کے لیے روانہ ہو گیا۔ نپولین کا راستہ روکنے کے لیے ڈیوک آف ویلنگٹن نے بھی اپنی فوجیں روانہ کر دیں، اور آخرکار دونوں فوجوں کا آمنا سامنا ہوا۔ بیلجیم میں واٹرلو کے مقام پر 18 جون 1815 کو۔ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ موجودہ دور بیلجیم کا یہ علاقہ اس کے دور میں نیدرلینڈز کے قبضے میں تھا، وہی نیدرلینڈ جہاں ڈچ اور جرمن قوم آباد تھی اور ہے۔ وہی نیدرلینڈز دنیا کا پہلا اسٹاک مارکیٹ کریش ہوا۔ اس قوم کے تانے بانے بھی روتھشائلڈ خاندان کے ساتھ جا ملتے، اور آج بھی وہاں ایک شاہی خاندان آباد ہے۔ دنیا کے جانے مانے ادارے ان کے ماتحت کام کر رہے ہیں، جیسا کہ آئل کمپنی شیل، جس کا پورا نام رائٹ ڈچ شیل ہے۔ واٹرلو کے مقام پر ان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، جس کا بھرپور فائدہ اٹھایا روتھشائلڈ خاندان نے، جیسا کہ ہم پہلے ہی بیان کر چکے ہیں کہ ایمر مائر روتھشائلڈ نے اپنے 5 بیٹے یورپ کے مختلف علاقوں میں اپنے کاروبار کو فروغ دینے کے غرض سے بھیج دیے تھے، جن میں سے ایک نیتھن روتھشائلڈ تھا، جو کہ بینک آف انگلینڈ کے قیام کے 100 سال بعد 21 سال کی عمر میں برطانیہ پہنچا، اور اس مارکے میں نیتھن روتھشائلڈ سب سے زیادہ منافع میں رہا۔ جنگ کے دوران نیتھن روتھشائلڈ نے اپنا ایک با اعتماد کارندہ، جس کا نام روتھشائلڈ تھا، واٹرلو کے مقام پر تعینات کر دیا۔ جب اس نے دیکھا کہ نپولین جنگ ہار گیا ہے تو یہ خبر نیتھن روتھشائلڈ کو پہنچانے کے لیے وہ فوراً برطانیہ روانہ ہو گیا، اور یہ خبر نیتھن کو عام لوگ اور حکومتوں سے بھی ایک دن پہلے ہی مل گئی۔ صبح ہوتے ہی نیتھن روتھشائلڈ اسٹاک مارکیٹ میں اپنے معاملات کی جگہ پر کھڑا ہو گیا۔ سب یہ جانتے تھے کہ جنگ کی کوئی نہ کوئی خبر نیتھن روتھشائلڈ کو ضرور ملی ہوگی، کیونکہ روتھشائلڈ خاندان کی ذاتی مواصلات نظام کی تیزی سے اس دور کے سب لوگ بخوبی واقف تھے، اور وہ جانتے تھے کہ جنگ کی کوئی بھی خبر ہو وہ سب سے پہلے نیتھن روتھشائلڈ کے پاس ہوگی۔ بظاہر نیتھن روتھشائلڈ پریشان دکھ رہا تھا۔ اچانک نیتھن روتھشائلڈ نے اپنے برٹش بانڈز یا اسٹاک تیزی سے بیچنا شروع کر دیے، اور وہاں موجود تمام سرمایہ کاری یہ معاملہ دیکھ کر یہی سمجھے کہ شاید نپولین جنگ جیت کر برطانیہ پر قبضے کے لیے روانہ ہو گیا ہے، لہٰذا باقی سب سرمایہ کاروں نے بھی اپنا تمام اسٹاک بیچنا شروع کر دیا، اور برطانوی اسٹاک مارکیٹ کچھ دیر میں ہی تباہ کن حد تک گر گئی۔ اور اسٹاک مارکیٹ کے گرتے ہی تھوڑی دیر بعد نیتھن روتھشائلڈ نے اپنا کارندوں کے ذریعے برطانوی بانڈز وافر مقدار میں نہایت سستی قیمت کے عوض خریدنا شروع کر دیے، اور اس دن کے اختتام پر نیتھن روتھشائلڈ نہ صرف برٹش اسٹاک مارکیٹ کا سب سے بڑا شیئر ہولڈر بن گیا، بلکہ بینک آف انگلینڈ بھی اس کے اختیار میں چلا گیا۔ ایک اور دلچسپ بات کہ گری ہوئی اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری کے لیے نیتھن روتھشائلڈ نے کہاں سے اور کیسے پیسے اکٹھے کیے، جیسا کہ ایک واضح مثال کا تعلق نیتھن روتھشائلڈ جرمنی کے پرنس ولیم کے ساتھ ہے، جو کہ اس زمانے میں یورپ کے
شاہی خاندان میں سے سب سے زیادہ امیر ترین مانے جاتے ہیں۔ جب نیپولین نے پرنس ولیم کو جلا وطن کیا تو اس نے نیتن روتھشائلڈ کو قریب 5,50,000 بانڈز بھیجے تاکہ برطانوی حکومت کے اسٹاک بانڈز خرید لے، جس کو گورنمنٹ کنسولز بھی کہا جاتا ہے، اور اسی پیسوں کے استعمال کرتے ہوئے نیتن روتھشائلڈ نے گری ہوئی اسٹاک مارکیٹ سے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ جب ولیم نے رقم کی واپسی کا مطالبہ کیا تو اس پر نیتن روتھشائلڈ نے اسے وہ پوری رقم منافع سمیت لوٹا دی جو منافع ہوا تھا اگر گورنمنٹ اسٹاک میں انویسٹمنٹ کی گئی ہوتی۔ ایسے ہی حربے انہوں نے کئی اور یورپی شاہی اور کاروباری شخصیات کے ساتھ اختیار کیا۔ اس کے علاوہ روتھشائلڈ خاندان کے باقی افراد بھی کوئی گھاٹے میں نہیں جا رہے تھے۔ جہاں ایک جگہ نجی بینک برطانوی حکومت کی جنگ میں سرمایہ کاری کے ذریعے معاونت کر رہے تھے، ایسے ہی فرانس میں نیپولین کی امداد بھی خفیہ طور پر روتھشائلڈ بینک کے ذریعے کی جا رہی تھی، جن کے تانے بانے حیرت انگیز طور پہ برطانوی بینک سے جا ملتے تھے۔ یعنی ایک سرمایہ دار کے خاندان کے لوگ جنگ کے دونوں اطراف کے ساتھ تعاون کرنے میں مصروف تھے۔ جو 1850 میں جیمز روتھشائلڈ کے فرانسیسی بینک کو آڈٹ کیا گیا، یہ معلوم ہوا کہ جیمز کے ماتحت کام کرتے ہوئے بینک کے پاس قریب 7 کروڑ فرانس کی مالیت تک کے اثاثے موجود تھے، جو اثاثے اس دور کے دیگر تمام فرانسیسی بینک کے استعمال مالیت سے 1,50,00,000 سے زیادہ تھے۔ ایسی جنگوں، دھوکے اور فریب کے ذریعے منافع کماتے کماتے یہ خاندان نہ صرف یورپ کے بلکہ دنیا کے امیر ترین خاندان بن گیا۔ لیکن یورپ کے بعد اس بینکنگ مافیا نے اپنا اثر امریکہ بینکاری نظام پر ڈالنا شروع کر دیا، جس کی مزاحمت امریکی پریزیڈنٹ نے بھی کی، جیسے جیکسن اور لنکن۔ لیکن بینکسٹر مافیا کی مستقل کوششوں کی وجہ سے آج بھی یہ نظام برقرار ہے، اور اس نظام کی بقا کو امریکی قومی سلامتی کے ساتھ جوڑ دیا گیا، جو نظام آج ہم پر پیٹرو ڈالر کی شکل میں مسلط کر دیا گیا ہے۔ جیسا کہ حقیقت ہم آنے والی ایپیسوڈ میں تفصیل سے بیان کریں گے، اور اس کے علاوہ ہم یہ بھی جانیں گے کہ امریکی ڈالر پر فری میسن اور ایلومیناٹی جیسے نام نہاد تنظیموں کی علامات کیوں موجود ہیں۔